बुलेटिन के आगाज में खबर ये कि इसराइल की जारहियत पर ईरान का भरपूर जवाबी वार। तेल अवीव और दीगर इसराइली शहरों पर बैलिस्टिक मिसाइलों की बारिश कर दी। 4 इसराइलियों की हलाकत की तस्दीक, 7 फौजियों समेत 70 अफराद जख्मी हैं। ऑपरेशन वादा सादिक सोम में 150 इसराइली अहदाफ पर 200 से ज्यादा मिसाइल दागे गए। इसराइली क़यादत और शहरी ज़ेर ज़मीन बंकरों में छुप गए। पासदारान इनकलाब का इसराइल पर जल्द खैबर मिसाइल दागने का ऐलान। जनरल वाहिदी ने बताया इसराइल के अहम फजाई अड्डे, वजारत दिफा, सनती और फौजी मराकज को निशाना बनाया गया। इसराइल के ईरान पर हमले जारी हैं। तेहरान समेत दीगर इलाकों में धमाके सुने गए। ईरान के मगरबी इलाकों में धमाकों में मजीद 2 अफराद शहीद हुए। ईरानी हुकाम के मुताबिक इसराइली बमबारी में तबाह इमारत में 60 अफराद शहीद हुए। मलबे तले अफराद को निकालने के लिए ऑपरेशन जारी है। ईरानी हुकाम ने मजीद 2 ईरानी जनरल्स की शहादत की तस्दीक कर दी है। जनरल गुलाम रजा मेहराबी जनरल स्टाफ के इंटेलिजेंस के डेप्यूटी सरबराह थे, जबकि जनरल मेहदी रब्बानी ईरानी फौज के ऑपरेशंस के डेप्यूटी सरबराह थे। गुज़श्ता रात इसराइली तैयारों ने तेहरान में फजाई दिफाई निजाम को निशाना बनाया। तेहरान के मेहराबाद हवाई अड्डे को निशाना बनाने का दावा किया। जनूबी ईरान के इलाके अब्दानान समेत दीगर मकामात पर भी रेडार साइट्स को निशाना बनाने की इतलात हैं। दुश्मन को अपनी संगीन गलती का अंदाजा हो गया है। इसराइल अपने अमाल की कीमत अदा कर रहा है और नताइज भुगतने के मरहले में दाखिल हो चुका है। पासदारान इनकलाब के सरबराह जनरल वाहिदी की ईरानी मीडिया से गुफ्तगू, कहा कि दुश्मन समझ बैठा था कि कुछ फौजी मराकज को निशाना बनाकर हमें कमजोर कर देगा और हम खामोश रहेंगे। ऑपरेशन में इसराइल के अहम फजाई अड्डे और सनती मराकज को निशाना बनाया गया। जरूरत के मुताबिक ऑपरेशन जारी रहेगा। इसराइल को समझ आ गया होगा कि ईरान पूरी कुव्वत के साथ जवाब देने की सलाहियत रखता है। मजमूई तौर पर इसराइल पर मिसाइल हमलों में 150 से ज्यादा अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया। वजारत दिफा, सनती और फौजी मराकज भी बराह रास्त ईरानी हमले का निशाना बने। इसराइल के इन फजाई अड्डों को निशाना बनाया गया जहां से ईरान पर हमले किए गए। ज़हूनियों के लिए जिंदगी जरूर तल्ख हो जाएगी। इसराइल पर ईरान के जवाबी हमले के बाद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई की एक्स पर पोस्ट। अवाम से खिताब में आयतुल्लाह खामनाई ने कहा, ज़हूनी हुकूमत अपने घिनौने जुर्म से महफूज नहीं रहेगी। ईरानी अवाम हमारे साथ हैं, वो मुसल्लह अफवाज की हिमायत करते हैं। इस्लामी जमहूरिया खुदा की मर्जी से ज़हूनी हुकूमत पर फतह हासिल करेगा। ईरानी कौम यकीन रखें। आयतुल्लाह खामनाई ने कमांडर्स, साइंसदानों और शहरियों की शहादत पर अफसोस का इजहार किया और ईरान के इसराइल के जवाबी वार पर कौम को मुबारकबाद दी। मसीहियों के रूहानी पेशवा पोप लियो ने ईरान और इसराइल से तहम्मुल का मुजाहरा करने की अपील की है। पोप लियो ने कहा है कि ईरान और इसराइल जंग से हालात बहुत खराब हो चुके। तमाम मुल्कों का फर्ज है पायदार अमन कायम करने के लिए मफाहमत की राह इख्तियार करें। तनाज़े के हल के लिए मफाहमत की ऐसी राह इख्तियार की जाए जो सबके लिए सलामती का बायस बने। किसी को भी एक दूसरे के वजूद के खिलाफ काम नहीं करना चाहिए। अमरीकी सदर और इसराइली वजीर आजम का टेलीफोनिक राब्ता। व्हाइट हाउस के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। इसराइली मीडिया के मुताबिक नेतन्याहू ने जेर जमीन बंकर में अहम मीटिंग भी की। वजीर दिफा और मिलिट्री लीडरशिप के साथ सूरत हाल पर गौर किया गया। इसराइली वजीर आजम ने कहा, ईरानी अवाम के पास ईरानी हुकूमत के खिलाफ उठ खड़े होने का बेहतरीन मौका है। इसराइली वजीर दिफा ने कहा, ईरान ने शहरी इलाकों पर मिसाइल दागकर सुर्ख लकीर पामाल की। ईरानी हुकूमत को खुमियाजा भुगतना होगा। गुज़श्ता रात मुश्किल तरीन थी। 5 बार पनाहगाह की तरफ जाना पड़ा। इसराइल में तैनात अमरीकी सफीर माइक बेकॉबी का एक्स पर पोस्ट लिखा, इसराइली शहरियों को पनाहगाहों के करीब रहने के अहकामात मिले हैं। अगर आपको लगता है कि इसराइल को अमरीका से सरोकार नहीं, तो याद रखें कि 7 लाख अमरीकी इसराइल में रहते हैं, जो पूरी हाउस डिस्ट्रिक्ट के बराबर है। मैक्सिको के बाद सबसे ज्यादा अमरीकी इसराइल में आबाद हैं। इस एतबार से ईरान सिर्फ इसराइल पर नहीं बल्कि अमरीकियों पर भी हमला कर रहा है। ईरानी हमलों में तल अवीव में बड़े पैमाने पर तबाही हुई है। कई इमारतें जमी बोस हो गई हैं, मकानात गिर गए, सैकड़ों गाड़ियां तबाह हो गई हैं। तल अवीव के करीबी इलाके रमात गान की वीडियो शेयर की गई है, जिसमें इमारतों और गाड़ियों को पहुंचने वाला नुकसान दिखाया गया है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान ने ईरानी हममंसब से फ़ोन पर बात की। फैसल बिन फरहान ने अब्बास इराक्ची से इसराइली हमले के बाद की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि ईरान पर इसराइली हमले की मज़म्मत करते हैं। हमले सिफारती हल तलाश करने की कोशिशों में रुकावट हैं। सऊदी अरब बातचीत के जरिए तनाज़ा हल करने की ज़रूरत पर जोर देता है। सऊदी अरब के फरमानरवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज ने कहा है कि सऊदी अरब में मौजूद ईरानी ज़ायरीन
حالات معمول پر آنے تک ان کے مہمان ہیں۔ ایرانی زائرین کی ہر ممکن مدد کو یقینی بنایا جائے۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے کہا، وزارت حج اور عمرہ ایرانی زائرین کو سہولتیں فراہم کریں۔ سعودی عرب کے فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے کہا ہے کہ سعودی عرب میں موجود ایرانی زائرین حالات معمول پر آنے تک ان کے مہمان ہیں۔ ایرانی زائرین کی ہر ممکن مدد کو یقینی بنایا جائے۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے کہا، وزارت حج اور عمرہ ایرانی زائرین کو سہولتیں فراہم کریں۔ ایران میں 5000 سے زائد پاکستانی زائرین موجود ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ ایران جانے والے زیادہ تر زائرین سفارتی مشن سے رابطہ نہیں رکھتے۔ سیکیورٹی صورتحال پر زائرین کو ایران اور عراق کے سفری منصوبے پر نظر ثانی کا مشورہ دیا ہے۔ تہران میں پاکستانی سفارت خانہ اور قونصل خانے شہریوں کی معاونت کے لیے موجود ہیں۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت جاری ہے۔ 24 گھنٹے میں 103 فلسطینی شہید اور 400 سے زائد زخمی ہو گئے۔ قابض فوج نے خان یونس کے قریب خیمے کو نشانہ بنایا۔ غزہ کے وسطی اور جنوبی علاقوں میں بھی بمباری کی گئی۔ رہائشی علاقوں، پناہ گزین کیمپس اور اسپتالوں کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیل نے ایران میں موجود موساد ایجنٹس کی ویڈیو جاری کر دی۔ اسرائیل کی جاسوسی ایجنسی کی جانب سے جاری کی گئی ویڈیو میں 2 ایجنٹس کو دکھایا گیا جو ایرانی سرزمین پر ایرانی فضائی دفاعی نظام کو تباہ کر رہے ہیں۔ اسرائیلی اخبار ٹائمز آف اسرائیل نے لکھا، موساد نے نتنز جوہری تنصیبات کو نشانہ بنانے کے لیے تہران کے قریب ڈرون اڈا بنایا۔ ایران کے اندر سے دھماکہ خیز ڈرون لانچ کیے گئے۔ ایران اسمگل کی گئی گاڑیوں سے فضائی دفاع جام کیا گیا، جس سے اسرائیلی لڑاکا طیاروں کو حملہ کرنے میں مدد ملی۔ ایران کی جانب سے اسرائیل پر سینکڑوں بیلسٹک میزائلوں کے حملے کے بعد تہران سمیت دیگر شہروں میں جشن کا سما۔ اسرائیل پر ایرانی میزائلوں کے حملوں کے دوران سوشل پلیٹ فارم ایکس پر سوشل میڈیا پر ایرانی کے جشن کی تصاویر وائرل ہو رہی ہیں۔ تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اسرائیل پر جوابی حملوں کا جشن منانے شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ایران پر اسرائیلی جارحیت کی مذمت۔ پوسٹ بجٹ کانفرنس میں کہا، ایران پر اسرائیلی حملے کے خلاف ہم نے قرارداد منظور کی، قرارداد میں رخنا ڈالنے والوں کی بھی مذمت کروں گا۔ افسوس ہے اپوزیشن نے سنجیدگی نہیں دکھائی۔ بجٹ سے ایک دن پہلے وفاق نے کم پیسے دینے کا بتایا۔ کراچی کے لیے 236 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ کرنا تو بہت کچھ چاہتے ہیں لیکن وسائل کی کمی کی وجہ سے سوچنا پڑتا ہے۔ انہوں نے ہمیں وعدہ کیا کہ ہم آپ کو 1900.8 بلین دیں گے۔ جو ٹرانسفرز آنے تھے وفاق سے وہ ٹائملی نہیں آ رہے تھے، یہی کہتے رہے کہ ہم آن ٹریک ہیں، ہم آن ٹریک ہیں۔ حقائق کچھ اور بتا رہے تھے۔ وفاق سے صرف یہ کہنا چاہتا ہوں، جو وعدے آپ کرتے ہیں اور ان کا بھی خیال رکھیں۔ تقریباً 590 ارب کے قریب ہم ڈیولپمنٹ میں خرچ کریں گے۔ ریکارڈ 1460 اسکیمیں کمپلیٹ کرنے جا رہے ہیں۔ یہ 541.63 ارب روپے تعلیم میں رکھیں۔ ہیلتھ میں ہم نے اس سال بجٹ رکھا تھا 302 ارب روپے، اگلے سال 336 ارب روپے۔ گوئنگ 95 ارب روپے کی اسکیمیں ہیں کراچی شہر کی، جو کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں ہو رہی ہے۔ کنیکٹیوٹی دیکھ رہے ہیں، پورٹ سے لے کے شارع بھٹو تک تیزی سے کام کر رہے ہیں۔ 20,000 کے قریب جابز ہم دے چکے ہیں۔ ہم چاہتے بہت کچھ ہے، ریسورسز کی کمی کی وجہ سے ہمیں سلیکٹ کرنا پڑتا ہے۔ پختونخوا کے مشیر خزانہ مزمل اسلم کہتے ہیں صوبائی بجٹ 2000 ارب روپے کا ہے۔ اس میں 2119 ارب آمدنی کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ اس سال 547 ارب روپے صوبے کی ترقی کے لیے رکھے ہیں۔ حکومت نے فاٹا کے لیے پہلی بار ترقیاتی فنڈز دیے ہیں۔ ہمارا جو ہے پہلی دفعہ 2000 ارب کا بجٹ، 2119 ارب روپے کی ہماری آمدنی کا تخمینہ ہے۔ جو ہمارے اخراجات کا تخمینہ ہے وہ ہے 1962 ارب روپے۔ موٹا موٹا سرپلس 157 ارب روپے کا ہم نے رکھا ہے۔ پورے صوبے کے جو جاری اخراجات ہے 1415 ارب روپے ہے۔ ڈیولپمنٹ فنڈ کا بجٹ ہے ہمارا، وہ ہے 547 ارب۔ جون میں CCI ہوگی کہ جو ہمارا آبادی کے حساب سے جو منصفانہ ہمارا شہر ہے ہمیں آپ وہ دے، آپ کی امداد کی ضرورت نہیں ہے۔ خیبر پختونخوا کا جو مرج ایریا ہے آج تک فائنینشلی مرج نہیں ہوا ہوا۔ وفاقی حکومت کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے پہلی دفعہ جو بجٹ میں، حالانکہ ان کا حق بہت زیادہ ہے، جو اعلان کیا تھا اس کے برابر جو ہے انہوں نے دے دیا۔ بلوچستان کا بجٹ 17 جون کو پیش کیا جائے گا۔ ترجمان بلوچستان حکومت شاہد رند کہتے ہیں آئندہ بجٹ میں عوام کو ریلیف ملے گا۔ اتحادیوں سمیت اپوزیشن کے ساتھ مل کر بجٹ تیار کیا جائے گا۔ صوبے میں عوام کو ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کریں گے۔
پیپلز ٹرین سروس کا جو منصوبہ ہے وہ کچلاک سے لے کے سریاب روڈ تک عوام کو سفری سہولت فراہم کرے گا. اس کے لیے جو 5 پرانے ریلوے اسٹیشنز ہیں ان کو اپ گریڈ کیا جائے گا اور صوبائی حکومت 2 نئے اسٹیشنز تعمیر کرے گی. تو جو پبلک کو ٹریفک کے فلو میں پرابلمز ہیں اس میں جو ہے پبلک کو ایک آسانی میسر ہوگی, ایک الٹرنیٹ روٹ میسر ہوگا. گزشتہ بجٹ کی طرح اس بجٹ کی تیاری میں بھی صرف ٹریجری بینچ آن بورڈ نہیں ہے بلکہ اپوزیشن کے ساتھ بھی اسی طریقے سے مشاورت کی جا رہی ہے. آنے والے بجٹ میں لائیولیہڈ کے جو پروگرامز ہیں جن کے نتیجے میں ڈسٹرکٹس میں تحصیل کی سطح پہ روزگار کے مزید مواقع پیدا ہوں ان کو فوکس کیا جا رہا ہے. 17 جون کو ممکنہ طور پر یہ بجٹ بلوچستان کی صوبائی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا. گزشتہ 2 دہائیوں سے جس صوبے میں دہشت گردی جاری ہو اس صوبے میں دہشت گردی کو کنٹرول کرنے کے لیے لا اینڈ انفورسمنٹ ایجنسیز کو کچھ خصوصی اختیارات کی ضرورت تھی. جب آپ ایک دہشت گردی کی جنگ کا سامنا کر رہے ہیں تو آپ کو غیر معمولی فیصلے کرنے پڑتے ہیں. تحریک انصاف اور پاٹا پر سیلز ٹیکس لگانے کی مخالفت کر دی. اسد قیصر کہتے ہیں وہاں کون سے ترقیاتی کام ہوئے جو 10% ٹیکس لگایا جا رہا ہے. ٹیکس لگا تو رہا سہا کاروبار بھی ختم ہو جائے گا. کسی کو نہیں چاہتا کہ وہ اس حالت تکلیف سے گزرے جو کہ ہمارے فاٹا کے لوگ گزرے. کیا وہاں انفراسٹرکچر دیا ہے, کیا ڈیولپمنٹ دیا ہے, کیا کالجز بنائے, کیا روڈز بنائے, کیا ہے. تو جو فاٹا اور پاٹا کے اوپر جو ٹیکس لگایا ہے, سیل ٹیکس لگایا ہے 10%, تو فاٹا اور پاٹا پہ جو ٹیکس کی چھوٹ تھی وہ اس وجہ سے تھی کہ وہ وار اینڈ ٹیرر کی وجہ سے سب سے بری طرح متاثر رہا. ابھی تک وہ علاقہ اس سچویشن سے نہیں نکلا. اس کے باوجود جب آپ اس کے اوپر ٹیکس لگائیں گے تو تھوڑا بہت جو کاروبار جو روزگار چل سکتا ہے وہ بھی نہیں ہوگا. تو یہ مہربانی کرے اسپیشلی کو ریویو کر لیں. خیبر پختونخوا کو اپنی بنیادی قانونی آئینی حق سے محروم رکھا جا رہا. پر ایئر ہمارا جو ہے نا بنتے 381 بلین ابھی تک خیبر پختونخوا کو نہیں مل رہے. آپ نے وعدہ کیا تھا فاٹا مرجر میں ہم ہر سال 100 بلین اور 10 سال میں 1000 بلین جو ہے نا وہ ہم خیبر پختونخوا کو دیں گے. ابھی تک وہ پیسے کہاں ہے؟ گزشتہ 6 سالوں میں 478 بلین روپے جو ہے نا اس کی عدم ادائیگی ابھی رہتی ہے. 55 کروڑ روپے ٹوٹل جی پی میں انہوں نے شیئر رکھا. ایک صوبے کو آپ اپنے NFC کا جو شیئر ہے اس سے بھی محروم رکھ رہے ہو. ایم کیو ایم کو اتحادی ہونے کے باوجود حکومت سے اختلافات ہیں. فاروق ستار کا کہنا ہے کہ حکومت نے بجٹ میں کارپوریٹ سیکٹر کو ریلیف دیا. بجٹ میں ہاؤسنگ اور ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو رعایت دی گئی. انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم کی جانب سے شیڈیول بجٹ پیش کیا گیا تھا. ضرورت آج بھی ایک عام غریب اور متوسط طبقے کے آدمی کے پہنچ سے باہر ہے. کچھ کارپوریٹ سیکٹر کو ریلیف دی گئی ہے, ہاؤسنگ کے شعبے کو بھی ریلیف دی گئی. معیشت بیٹھ رہی ہے ٹیکسوں کے بوجھ تلے, عام آدمی زندہ درگور ہو گیا ہے. کل اگر وہ سڑکوں پر نکل آیا یہ سارے اہداف یہ دھرے کے دھرے رہ جائیں گے. آپ یہ کہیں کہ تیل بجلی اور گیس کی قیمتوں کو ہم کم کریں گے, تنخواہ دار طبقہ چاہے کسی شعبے سے تعلق رکھتے ہو اپنی آمدنی پہ ٹیکس دیتے ہیں, تو پھر زرعی آمدنی وڈیروں جاگیرداروں بڑے زمینداروں کو بھی پھر ٹیکس دینا چاہیے. پچھلے سال جب آپ ڈیفالٹ کے قریب تھے آسمان سر پہ اٹھاتے تھے اور ہم کہتے تھے کہ ایک چارٹر آف اکانومی ہونا چاہیے. اس سال چارٹر آف اکانومی کی کوئی بات نہیں. پاکستان بزنس فورم کا فائنانس بل کے سیکشن 14A(C), 37B, 37AA اور 14AD پر نظر ثانی کا مطالبہ. وزیراعظم شہباز شریف کو خط لکھ دیا. صدر بزنس فورم خواجہ محبوب نے کہا اس طرح کے رجت پسند اقدامات کاروباری برادری کے لیے مناسب نہیں. فائنانس بل کے سیکشن 37AA نے کاروباری افراد کو ہلا کر رکھ دیا ہے. اسے فی الفور واپس لیا جائے. کس کے کہنے پر فائنانس بل میں بزنس کمیونٹی کے لیے گرفتاری کے احکامات ڈالے گئے؟ کاروباری برادری ملک کے لیے ہر ٹیکس دے گی لیکن اپنی توہین برداشت نہیں کرے گی. وزیر اعظم ہمیشہ کپاس کی بحالی کے حامی رہے لیکن فائنانس بل میں ایسا کچھ نظر نہیں آیا. بجٹ پاس ہونے سے پہلے مقامی کپاس پر ہر طرح کا GST ختم کیا جائے, نہیں تو درآمدی کپاس پر بھی 18% ٹیکس لگایا جائے. ایم کیو ایم پاکستان کا ایک بار پھر جاگیرداروں وڈیروں اور زرعی آمدن پر ٹیکس لگانے کا مطالبہ. ڈاکٹر فاروق ستار کہتے ہیں جب تنخواہ دار ٹیکس دیتا ہے تو پھر زرعی آمدن پر بھی ٹیکس لگنا چاہیے. معیشت ٹیکسوں کے بوجھ تلے دب گئی. پچھلے سال چارٹر آف اکانومی کی بات کرتے تھے, اس سال چارٹر آف اکانومی کہاں گیا؟ معیشت بیٹھ رہی ہے ٹیکسوں کے بوجھ تلے.
आम आदमी जिंदा दरगोर हो गया है। कल अगर वो सड़कों पर निकल आया, ये सारे अहदाफ ये धरे के धरे रह जाएंगे। तनख्वाहदार तबका चाहे किसी शोबे से ताल्लुक रखते हो, अपनी आमदनी पे टैक्स देते हैं, तो फिर ज़रूरी आमदनी वडेरों, जागीरदारों, बड़े जमींदारों को भी फिर टैक्स देना चाहिए। पिछले साल जब आप डिफॉल्ट के करीब थे, आसमान सर पे उठाते थे और हम कहते थे कि एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी होना चाहिए। इस साल चार्टर ऑफ इकोनॉमी की कोई बात नहीं। वफाकी बजट में ई कॉमर्स पर 18% सेल्स टैक्स की तजवीज़ ई कॉमर्स से वाबस्ता अफराद ने मुस्तरद कर दी। कहते हैं पहले ही दूसरे मुल्कों के निस्बत चीज़ों की कीमतें और तरसील महंगी है, लाखों ई सेलर्स का कारोबार तबाह हो जाएगा। लाहौर से मजहर इकबाल की रिपोर्ट। नए माली साल के वफाकी बजट में ई कॉमर्स पर 18% टैक्स आयद करने की तजवीज़ दी गई है। साबिक चेयरमैन चेन स्टोर्स एसोसिएशन राना तारिक महबूब का कहना है कि नए टैक्सेस ऑनलाइन बिजनेस के लिए जहर कातिल साबित होंगे। जो भी बिजनेसेस ऑनलाइन कर रहे हैं उनकी कंप्लाइंसेस बढ़ा दी गई हैं। वो सेल टैक्स रिटर्न देंगे, विद होल्डिंग की रिटर्न देंगे, वो तमाम कंप्लाइंसेस करेंगे। मैं समझता हूँ कि ये सेक्टर अब ग्रोथ नहीं बरकरार रख सकेगा, बल्कि बहुत सारे बिजनेस जो हैं इन कंप्लाइंसेस की वजह से शायद दोबारा बंद हो जाए। ई कॉमर्स एक्सपर्ट प्रोफेसर मोहम्मद असलम कहते हैं कि हुकूमती फैसला घरों में बैठकर पाकिस्तान के लिए माहाना लाखों डॉलर ज़र मुबादला लाने वाले ई सेलर्स का रोजगार बंद करने की कोशिश है। जो हमारी माएँ बहनें घर पे बैठ के काम चला रही हैं, वो पार्सल्स यहाँ से भेज रही हैं, वहाँ से वसूल कर रही हैं, जैसे कि बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे काम कर रही हैं। तो जब वो पार्सल भेजेंगी तो डेफिनेटली गवर्नमेंट ने जो 18% टैक्स उन पे इम्पोज कर दिया, ये उनके साथ सरासर जाती है। ठीक है, तो ये ऑलरेडी जो हम नेक टू नेक चल रहे होते हैं, हमारा एक प्रॉफिट मार्जिन बड़ा मिनिमम है, सर्विस चार्जेस बहुत ज़्यादा हैं। ऑनलाइन बिजनेस कम्युनिटी ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो मुल्क और ई सेलर्स के मफाद के लिए सेल्स टैक्स आयद करने का फैसला वापस ले। कैमरामैन सैयद मेहताब अली के साथ मोहम्मद मजहर इकबाल, ARY न्यूज़, लाहौर। न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।